السلام علیکم، میں عرفان علی ایس این نیوز چینل کے ساتھ، دیکھتے ہیں ہیڈ لائنز۔ نیوزی لینڈ مساجد کا افسوسناک واقعہ، مزید 3 پاکستانیوں کی شہادت کی تصدیق۔ نعیم راشد سمیت آج 6 میتوں کو لواحقین کے حوالے کر دیا جائے گا۔ صدر مملکت کی کرائسٹ چرچ حملے میں شہید ہونے والے عریب کے گھر جا کر تعزیت۔ کرائسٹ چرچ حملے میں شہید ہونے والے سید عریب احمد کا تعلق کراچی سے تھا۔ ڈاکٹر عارف علوی۔ آئی جی ڈاکٹر امیر شیخ کی ہدایت پر بھکاریوں کے خلاف خصوصی مہم کے دوران 4500 سے زائد مرد، خواتین اور بچوں کو حراست میں لے لیا گیا، جبکہ اس آپریشن کو مزید تیز کرنے کے لیے کیے گئے خصوصی سروے میں شہر کے مختلف علاقوں میں 104 مقامات کی نشاندہی کی گئی۔ آج پی ایس ایل کی بڑی جنگ فائنل کون جیتے گا؟ آج پشاور زلمی اور کوئٹہ کچھ دیر بعد آمنے سامنے ہوں گے۔ شہزادے دنیا کو دکھانے آئے ہیں ہم دیوانے، پھر سے گیم اٹھانے، پوچھو نا یہ کیسی رات۔ کراچی کے نیشنل اسٹیڈیم میں رنگا رنگ تقریب، فواد خان سمیت پاکستانی گلوکاروں کی پرفارمنس۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، دیکھتے رہیے ایس این نیوز چینل ڈاٹ ٹی۔